نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم لام ها واو إلها ان سے ہے غافل کرنا اس نے غافل کر دیا تم کو اس نے غافل کر دیا قم تم کو کس نے التکاثر تکاثر نے باب تفاعل ہے مصدر ہے تکاثر زیادتی ہونا ایک دوسرے سے بڑھ کر کثرت کا طلب کرنا کثرت میں زیادتی میں پلینٹیفل ہونے میں ایک دوسرے سے زیادتی کو طلب کرنا غافل کر دیا تم کو کثرت کی طلب کرنے نے کب تک حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ زیارت کر لو گے تم جا دیکھو گے تم قبروں کو زرتم زا حمزہ را زارا یزورو زیارتن زارا یزورو زیارتن ماضی جمع حاضر مذکر ہے یہاں تک کہ تم زیارت کر لوگے جا دیکھو گے المقابر اسم ظرف مکا ہے مقبرتن واحد اسم ظرف مکا قَلَّا ہرگز نہیں سَوْفَا عَنْقَرِيب تَعْلَمُونَ تم جان لوگے مضارع جمع حاضر مذکر ثُمَّا ہرگز نہیں قَلَّا ثُمَّا پھر قَلَّا ہرگز نہیں سَوْفَا تَعْلَمُونَ عَنْقَرِيب تم جان لوگے قَلَّا ہرگز نہیں لَوْ تَعْلَمُونَ کاش تم جانو علم الیقین یقینی علم سے کاش تم جان لو یقینی علم سے لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ البتہ ضرور تم دیکھو گے جہنم کو البتہ ضرور تم دیکھو گے جہنم کو را حمزہ یا را یرا رویتن را یرا رویتن مضارے ہیں لام تاکید کے لیے ہیں اور نون تاکید جو ہے وہ سکیلہ نون مشدد بھی نظر آ رہے ہیں اور لام نون تاکید کے لیے ہے جمع حاضر مذکر کے لیے البتہ تم ضرور دیکھو گے جہنم کو ثم پھر لا ترونہا البتہ ضرور تم دیکھو گے اس کو عین الیقین یقین کی آنکھ سے ثم لتسألن پھر البتہ تم ضرور سوال کیے جاؤ گے البتہ تم ضرور پوچھے جاؤ گے سین حمزہ لام لام تاکید ہے نون مشدد بھی تاکید کے لیے ہے مضارے ہیں بانون تاکید جمع حاضر مذکر اور مضارے مجھول ہے مضارے مجھول جمع حاضر مذکر البتہ تم ضرور سوال کیے جاؤ گے یوم عزن عن النعیم اس دن نعمتوں کے بارے میں نعیم نون عین میم سے ہے نام کا مطلب ہے ہاں یا اچھا البتہ پھر ضرور تم سوال کیے جاؤ گے تم پوچھے جاؤ گے نعمتوں کے بارے میں اللہم حاسبنا حسابا یسیرا آمین ثم آمین